برطانوی کل جماعتی پارلیمانی گروپ کی کشمیر بارے رپورٹ نے بھارتی وحشیانہ بربریت کا پردہ چاک کر دیا ہے۔ رپورٹ میں پیلٹ گنز کے استعمال اور گمنام قبروں پر بھارت سے جواب طلبی کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ پاکستان نے رپورٹ کو بھارت کے خلاف فرد جرم قرار دے دیا ہے۔ تفصیلات اسلام آباد سے اس رپورٹ میں۔ برطانوی کل جماعتی پارلیمانی گروپ کی رپورٹ برائے کشمیر نے بھارت کو عالمی کٹہرے میں لا کھڑا کیا۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی وحشیانہ بربریت کا پردہ ایک مرتبہ پھر چاک کر دیا۔ رپورٹ میں بھارت کے آرمڈ فورسز اسپیشل پاور ایکٹ، پبلک سیفٹی ایکٹ ظالمانہ قوانین قرار۔ کہا بھارتی فورسز انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کی مرتکب ہو رہی ہیں۔ برطانوی پارلیمان نے دنیا کی سب سے بڑی نام نہاد جمہوریت سے فی الفور مقبوضہ کشمیر میں تمام وحشیانہ قوانین، خط اور پیلٹ گنز کا استعمال فوری بند کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ قرار دیا کشمیر میں گمنام اور شناخت شدہ قبروں کے حوالے سے جامع تحقیقات کی جائیں، بھارتی فورسز کے خلاف مقدمات درج کیے جائیں۔ رپورٹ میں لاپتہ افراد کے اہل خانہ کو اظہار رائے اور معلومات کے حصول کی آزادی دینے کا بھی مطالبہ کیا گیا ہے۔ پاکستان کا برطانوی پارلیمان کی مقبوضہ کشمیر پر رپورٹ کا خیر مقدم۔ کہا اقوام متحدہ انسانی حقوق کی رپورٹ کے بعد برطانوی رپورٹ نے بھارت پر فرد جرم عائد کر دی۔ بھارت کی مقبوضہ کشمیر میں وحشیانہ بربریت پر عالمی برادری نوٹس لے۔